السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، محترم ناظرین و سامعین، آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کی جانب سے اقرار نامہ نکاح کو سادہ اور آسان بنانے کے سلسلے میں اصلاح معاشرہ کمیٹی آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کی جانب سے اقرار نامہ۔ ہم سب اقرار کرتے ہیں کہ نمبر ایک، نکاح کو آسان بنائیں گے، بیجا رسوم و رواج خاص طریقے پر جہیز کے مطالبے، منگنی، ہلدی، رت جگہ سے پرہیز کریں گے۔ نمبر دو، بارات کی رسم کو ختم کرتے ہوئے مسجد میں سادگی کے ساتھ نکاح کا طریقہ اختیار کریں گے۔ نمبر تین، نکاح کی دعوت کا اہتمام صرف بیرون شہر کے مہمان اور گھر کے افراد کے لیے کریں گے۔ نمبر چار، نکاح میں شرکت کریں گے لیکن نکاح کی تقریب والی دعوت طعام سے احتراز کریں گے۔ نمبر پانچ، دعوت ولیمہ سادگی کے ساتھ دولت کی نمائش کے بغیر غرباء اور مساکین کا خیال رکھتے ہوئے کریں گے۔ نمبر چھ، جس محفل نکاح دعوت ولیمہ میں سنت و شریعت کا خیال رکھا جائے گا اس کی تائید و ستائش کریں گے، اس کے برخلاف عمل پر بھرپور اور واضح اظہار ناپسندیدگی کریں گے۔ نمبر سات، محفل نکاح اور دعوت ولیمہ میں آتش بازی، گانا باجا، ویڈیوگرافی اور کھیل تماشے سے بچتے ہوئے نکاح کے لیے قیمتی رقعہ اور قیمتی اسٹیج کا استعمال نہیں کریں گے۔ نمبر آٹھ، نوجوان اپنے نکاح کو سادگی کے ساتھ کم خرچ میں انجام دیں گے، اس کے برخلاف کسی بیرونی دباؤ کو قطعاً برداشت نہیں کریں گے۔ نمبر نو، نکاح کے طے شدہ وقت کی سختی سے پابندی کریں گے۔ نمبر دس، نکاح کے بعد سنت و شریعت کے مطابق خوشگوار ازدواج زندگی گزاریں گے اور اپنی بیوی کے ساتھ بہتر سلوک کر کے اللہ اور اس کے پاک رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا مندی حاصل کریں گے۔ نمبر گیارہ، اولاد کی نعمت میسر آنے پر اس کی بہتر تعلیم و تربیت کا اہتمام کریں گے اور اسے پابند سنت و شریعت بنانے کی حتی الامکان کوشش کریں گے۔ تمام برادران اسلام سے درخواست ہے کہ آپ اوپر لکھی گئی باتوں کا اقرار کریں اور ان پر عمل کا مزاج بنائیں کہ یہ شریعت کی پسند اور وقت کی اہم ضرورت ہے۔ محترم سامعین، آپ سے گزارش ہے کہ آل انڈیا مسلم پرسنل بورڈ کے پیغام کو عام کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔